وقت فرقت آ چکا ہے تم سے دل معمور ہے کیا کریں گے ہجر آخر زیست کا دستور ہے علم والوں کی خدا یا ہر دم جی شان ہو حشر میں ان کی گواہی میں تیرا قرآن ہو وقت فرقت آ چکا ہے دستور ہے چشم نم کی سرحدوں پر سیل اشک ہے ہاں مگر ان نسبتوں پر آسمان کو رشک ہے تار دل کو چھیڑ دیے بال بالا کی صدا مرشدوں کی دل نشی باتوں سے پائے دل جلا یہ سنہری ساعتیں کیا پھر کبھی لوٹائیں گی ہجر کے ماروں کو یادیں ہی فقط تڑپائے گی آہ یہ استاذ اپنے جان دل جن پر نثار صدوت انجم ہے جن کی راہ کا گردوبار جن کا حرف سوت بھی ہے لال جوہر سے برا جن کا پہ کر نور سنت کا نمونہ با وفا کر دیا ہے ہم نے روشن علم کے انبار کو رشک زہرا کر دیا ہے جہل کے انبار کو اے خدا رکھنا ہمیں اخلاص سے معمور کر مرشدی حضرت مزمل کی محنتوں حضرت آصف کے روحانی بیٹے بن یقین حضرت اشفاق صاحب کے ہم صحبت نشین حضرت عباد ذکر ہے قلب ہے حضرت ابصار ان کی شان تربیت ہے رکھتے ہیں سیا سے پیر ولی وہ حضرت خبیب سے سیکھی ہم نے ہے تمیز حضرت احمد بھی ہے طلاب میں ہر دل عزیز ضبط سیکھا اور سخاوت حضرت صدر عالم سے فکر کی پائی بلندی حضرت صدر عالم سے گلشن حضرت مزمل کے پھولوں کی مہکار ہے صاحب نسبت ہیں سارے صاحب اسرار ہیں علم والوں کی خدا یا ہر دم اونچی شان ہو حشر میں ان کی گواہی میں تیرا قرآن ہو میرے کارواں ہیں حضرت مزمل علی جن کی نسبت مل گئی تو ہم کو ایک دنیا ملی نام لیوا جن کا عالم میں ہر صاحب نظر ان سے دوری کا تصور جاں گزر ہے کس قدر جن کی روشن تربیت سے قلب جاں پر نور ہے جام ان کی فرقتوں کا پینے پر مجبور ہے علم والوں کی خدا یا ہر دم اونچی شان ہو ان کی گواہی میں تیرا قرآن ہو آہ میرے جامعہ تجھ میں وہ گزرے باب و سال بام در بھی تیرے تھے ہم درد و مونس ہم خیال تو گلشن تھا کہ ہم اس نے کیوں نے دل نشین چہچہاتے گنگناتے تجھ میں تھے جلوہ تیرے آنگن سے ہمیں پر
آ چکا ہے، غم سے دل معمور ہے، کیا کریں گے ہجر آخر، زیست کا دستور ہے۔